मरियम साहबा, आपसे गुजारिश है कि ये जो पुलिस का निजाम है इसे दुरुस्त करें। ये जो रिश्वतें चलती हैं थानों में कि पैसों के बगैर महरम को मुजरिम और मुजरिम को महरम बना दिया जाता है, और इन बातों से परहेज किया जाए थानों में खासकर, और ये जो रिश्वतखोरी है इसे बंद किया जाए। ये मेरी दरख्वास्त है आपके आगे। आपने बहुत बहुत अच्छे भी इकदाम किए हैं जो कि जिसकी वजह से मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं, और क्यों कि मैं सच बोलता हूं। अल्लाह ताला मुझसे सच बुलवाए, अल्लाह ताला मुझसे झूठ बोलने की तौफीक जो है ना वो छीन ले। जिन जान पाकिस्तान जी, आउज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? जिन जान पाकिस्तान जी, हमारे मुल्क का जो निजाम है वो इस कदर अफसुर्दा है। अदालतों में चले जाएं रिश्वतें, अगर किसी सरकारी ऑफिस दफ्तर चले जाएं रिश्वतें, हर जगह पे रिश्वत का एक बाजार जो है वो गर्म है। तो कुछ निशानदेही मैं आपसे करूंगा इंशाल्लाह कि कौन कौन से लोग हैं वो जो रिश्वत लेते हैं, और उनके बकायदा बारे में आपको एविडेंस भी, सबूत भी पेश करूंगा। तो जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान इस वक्त इकॉनमी की वजह से, और जैसे हमारे मुल्क में ये शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं कि इन्होंने 10 अरब रुपए में पीआईए का चढ़ावा चढ़ा दिया। वो किन्होंने खरीदा है आपको भी पता है, अगर नहीं पता तो आर्मी खरीद के ले गई है। ये जनरल साहब जो हैं, फील्ड मार्शल साहब, ये इन्होंने आर्मी के खाते में डल गई अब पीआईए। वो एक आदमी इन्होंने फ्रंट मैन आगे लगाया हुआ है जो कि वो कह रहा आके कि जी मैंने पीआईए खरीदी है, मैंने पीआईए खरीदी है। 10 अरब रुपए में पीआईए खरीद ली है, पागल दे पुत्र तू। ये तो सीधी सीधी चीटिंग है जिन जान पाकिस्तान जी, जो कि पाकिस्तान से मुसलसल 77 सालों से हो रही है। कि जो कुछ भी है, अगर पाकिस्तान में कोई खुशहाल लोग हैं तो वो आर्मी के हैं। ये मैं आपको बता दूं जिन जान पाकिस्तान जी। बाकी तो अल्लाह ताला माफ करे, लोगों को इस वक्त 2 वक्त की रोटी भी मुयस्सर नहीं, ना उनके बच्चों को अच्छी तालीम मिल रही है, ना उनके बच्चों को अच्छी दुआइयां मिल रही हैं, ना बच्चों को तालीम मिल रही है। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है। क्यों कि जिन पैसों से, जो पैसे उनका हक है उन बच्चों का, वो ये खुद ही खा जाते हैं। तो जिन जान पाकिस्तान जी, ये कब तक खाते रहेंगे और कब तक आप खिलाते रहेंगे? आप इनसे 2-2 हाथ जो है ना वो कर गुजरे, ताकि आपको एक आजादी मिले। आपका पैसा जो है, वो जो गवर्नमेंट के रेवेन्यू इकट्ठे होते हैं, वो गवर्नमेंट इकट्ठा करती है, वो पब्लिक के ऊपर लगे। ये नहीं कि वो स्विट्जरलैंड के बैंकों में, इंग्लैंड के बैंकों में और अमेरिका के बैंकों में चले जाएं। ये बात नागवार गुजरती है हर उस पाकिस्तानी को जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है। इस वक्त पाकिस्तान की अवाम जिस कदर फस्तायत में और जिस कदर जुल्म बर्दाश्त कर रही है, वो पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं हुआ। कि हर एक को 10 साल कैद, चाहे उसने गमला तोड़ा, चाहे उसने शीशा तोड़ा। एक को शीशा तोड़ने के इल्जाम में, एक को गमला तोड़ने के इल्जाम में, किसी को अंदर जाने के चक्कर में, किसी को बाहर आने के चक्कर में, हर एक को 10 साल कैद, हर एक को 10 साल कैद। 9 मई को हुआ क्या था जिन जान पाकिस्तान जी? सिर्फ काश के ये बताएं कि 9 मई को क्या हुआ था, गवर्नमेंट का कितना बड़ा नुकसान हुआ है, बताएं। और जिन लोगों को ये सजाएं दे रहे हैं, क्या वो इतने ज्यादा थे कि इन्होंने अब तक, वो आप वीडियो देखें, सारा कुछ एविडेंस मौजूद है, सीसीटीवी फुटेज जो है वो कहां है?
یہی سب سے بڑا جرم ہے جو کہ چھپایا جا رہا ہے. کیوں کہ میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ یہ انہوں نے خود کیا. کا واقعہ انہوں نے خود کیا، پبلک نے نہیں کیا. کیونکہ وہ گلو بٹ تھے جنہوں نے کہا کہ چلو کور کمانڈر کے آفس، تو وہاں سے کور کمانڈر کے آفس وہ 150-200 لوگ تھے جو نعرے مارنے شروع ہو گئے. وہ پی آئی ٹی کے کارکن نہیں تھے، وہ تھے گلو بٹ، سارے مسلم لیگ کے کارکن تھے. تو جو انہوں نے پیڈ جو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں مسلم لیگ والوں نے، تو یہ وہاں سے سلسلہ جو ہے نا، یہ جن جان پاکستان جی 9 مئی کا ایک بہانہ بنا کر، کیوں کہ انہوں نے اپنے جبر، ظلم، زیادتیوں کو چھپانے کے لیے، لوگوں کو ڈرانے کے لیے 9 مئی کسی کو بھی پکڑا ہے، ڈالو اسے 9 مئی میں. دیکھیں نا یہ کیسی زبردست بات ہے کہ ڈالو اسے 9 مئی میں. ویسے ہی اگلے کی جان نکل جاتی تھی 9 مئی کا سن کر. اگر 10,000 روپے رشوت ہی 9 مئی کہہ کہ انہوں نے اس سے 50,000 بٹور لیے. تو جن جان پاکستان جی یہ نظام جو ہے نا اسے ختم ہونا چاہیے. میں ایک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک محب وطن پاکستانی ہوں اور رہوں گا. اللہ تعالیٰ جب تک پاکستان کی محبت میرے دل میں ہے مجھے زندگی دے. جب میرے دل سے محبت ختم ہو اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. میری دعا ہے اللہ سے. تو جن جان پاکستان جی اللہ معاف کرے، میں اب سب کو پتہ چل گیا ہے یہ استثناء لینے سے کہ جنرل صاحب نے استثناء کیوں لیا. اگر آپ نے کوئی جرم نہیں کیا تو استثناء کی ضرورت کیا ہے؟ کیونکہ جب یہ جوڈیشنل انکوائریاں ہونی ہے سارا کچھ باہر آ جانا ہے. انہوں نے استثناء اس لیے لیا ہے کہ اگر کل کو پبلک، کیونکہ آپ کو کوئی نہیں نکال سکتا، جہاں پہ آپ برا جمان ہے نا وہاں سے آپ کو صرف پبلک اٹھائے گی جس سیٹ پہ آپ بیٹھے ہوئے، اور آپ کا وہ حشر کرے گی. میری بات آج یاد رکھیے گا جنرل صاحب، آپ نے بہت بڑا ظلم کر دیا. پاکستانی عوام کے دل میں سے آپ نے پاک فوج کی محبت کو نکال دیا. خیر فوج بھی ہماری ہے اور ہم فوج کے ہیں. تو یہ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں نا یہ کس کی وجہ سے؟ آپ کی وجہ سے. آپ آ کے قرآن پاک کی آیتیں پڑھتے ہیں تقریر کرنے سے پہلے، تو کیا قرآن پاک میں انسانوں کے حقوق کے بارے میں کچھ نہیں لکھا ہوا؟ کبھی نہیں آپ نے پڑھا؟ بتائیں اگر نہیں لکھا ہوا انسانوں کے بارے میں کہ انسانوں سے کس طرح سے محبت کی جائے. کبھی آپ نے کی ہے کسی سے محبت؟ ظلم ہی کیا ہے. جو بھی آپ نے کی ہے زیادتیاں کی ہیں. پاکستانی عوام کا آپ نے پیسہ اس طرح سے کھایا ہے جیسے حرام کا مال ہے. وہ آپ نے پاکستان کی 40,000 ارب جن جان پاکستان جی انہوں نے مزید قرضہ لیا ہے. تو کیا آپ کو نہیں پتا؟ آپ یہ نہیں پوچھ سکتے؟ ویسے تو 9 مئی آپ نے کر دیا تھا اپنی ایکسٹینشن کے لیے، اپنے استثناء کے لیے، یہ جو آپ نے اب لیا، کیونکہ بیس تو وہی ہے نا آپ کے. یہ کس چیز کی آپ نے ایکسٹینشن لی؟ ایک مرتبہ لی ہے، آپ اپنے گھر جائیں. یہ کس لیے ہے دوسری؟ اور یہ کس لیے استثناء آپ نے لیا؟ اتنا خوف ہے آپ کو کہ آپ نے استثناء لے لیا. یہ استثناء آپ کے کسی کام نہیں آئے گا جنرل صاحب، یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ جو آپ نے قانون کا حشر کیا ہے، عدالتوں کا، ججوں نے، جو اس وقت پاکستان کی جوڈیشنری اتنی زبردست کرپٹ ہے کہ جس کا کوئی حساب نہیں. آج تک 77 سالوں میں ایسے نہیں آئے جیسے قاضی فائز عیسیٰ سے لے کر اب تک آپ نے جو پاکستانی قوم کا حشر کر سکتے تھے نا آپ نے کیا ہے، قاضی کو فرنٹ رکھ کے. اس کے بعد جو بھی کچھ اب بھی جو چیف جسٹس ہیں دونوں، سپریم کورٹ کا اور ہائی کورٹ کا،
وہ دونوں حرامزادے ہیں, کرپٹ ہیں. اور باقی جو ججز ہیں, جو جج تھے اصل, انہوں نے استعفے دے دیے کہ ایسی نوکری ہم نہیں کر سکتے کہ ہمیں فون آئے تو ہم فیصلہ لکھیں. آپ کو شرم آنی چاہیے جنرل صاحب پاکستان کے ساتھ ایسا ظلم کرتے ہوئے. امید کرتا ہوں شاید آپ کو میری زبان سمجھ آ جائے, کوئی آپ کو بتائے کہ یہ آدمی آپ کو کوستا ہے. میں آپ کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا, یہ بات یاد رکھیے گا. محیط پیرزادہ, صابر شاکر اور پھر جتنے بھی آپ نے لوگوں کو سزائیں دی ہیں ان میں مجھے بھی شامل کر لیں, مجھے بھی دے دیں. میرے لیے حسبنا اللہ ہے و نعم الوکیل, میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے. جن جان پاکستان زندہ باد, جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد, پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟